يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل مولاي صل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں تعظیم قاضی ادارہ اہل منکی کی خاص خبر لے کر ایک لمبے وقفے کے بعد پھر ایک بار آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ رنگ برنگے کپڑے، شادی کے کپڑے، روز کے کپڑے، یہاں اگر ساریاں ہیں تو لنگیاں بھی ہیں، بچوں کے پائجامے ہیں تو بچیوں کی طرح طرح کے کپڑے بھی ہیں۔ بھلے ہی مال میں چمک دمک دکانوں میں پائے جانے والے کپڑوں کی نہیں، مگر کپڑے کسی بھی معنی میں کم تر نہیں ہیں۔ شہروں میں اب چلن ہے کہ لوگ جلد ہی اپنے کپڑوں سے اوبنے لگتے ہیں۔ ظاہر ہے صارفین ثقافت نے ان کے دل و دماغ پر گہرا اثر کیا ہے۔ ایسے میں لوگ اکثر اپنے پرانے کپڑوں کو بیکار سمجھ کر پھینک دیتے ہیں، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ کے بیکار پڑے ہوئے کپڑے کسی ضرورت مند کے کام آ سکتے ہیں، یا آپ کے بیکار پڑے کپڑے گاؤں دیہاتوں کی ترقی کی وجہ بھی بن سکتے ہیں؟ حیران ہو گئے نا، لیکن یہ سچ ہے۔ نوایت اسپورٹ ایسوسیشن این ایس اے منکی نام کی تنظیم نے ایسا کر دکھایا ہے۔ انہوں نے پرانے کپڑوں کو نہ صرف غریب و ضرورت مندوں تک پہنچایا ہے، بلکہ ان کے ذریعے دیہی علاقوں میں ترقی کا ایک نیا نمونہ بھی پیش کر رہے ہیں۔ نوایت اسپورٹ ایسوسیشن کی کوششوں سے ہندوستان کے کئی دیہاتوں میں مثبت تبدیلی دیکھنے کو ملے گی، اور ان سب کا کریڈٹ نوایت اسپورٹ ایسوسیشن کے فعال نوجوانوں کے سر جاتا ہے۔ یہ کپڑے جہاں شہر کی عوام کے لیے پرانے ہو گئے ہیں، وہاں دوسرے علاقوں، خاص طور پر دیہات وغیرہ میں ضرورت مندوں کے لیے نئے کپڑوں سے کم نہیں۔ اگر یہ میرے لیے پرانا ہے تو میرے بھائی کے لیے نیا ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ کپڑے اگر الماریوں کی زینت بن گئے ہوں اور ہم دو سال ایک سال پہن کر کپڑوں کو دھول اور آگ کے حوالے کر رہے ہوں، تو بھلا آپ ہی بتائیں ایسے میں نوایت اسپورٹ ایسوسیشن کس عمل خیر کو انجام دے رہے ہیں۔ میں قربان جانوں ان نوجوانوں پر جو دن کی کڑکتی دھوپ کو برداشت کر کے گھر گھر جا کر ضرورت مندوں کی ضرورت سمجھ رہے ہیں اور کپڑوں کو جمع کر رہے ہیں، رات کے اندھیرے میں بیٹھ کر بھی اس کی اگلی کاروائی کو پورا کیا جا رہا ہے۔ محتاجوں، غریبوں، یتیموں اور ضرورت مندوں کی مدد، معاونت، حاجت روائی اور دلجوئی کرنا دین اسلام کا بنیادی درس ہے۔ دوسروں کی مدد کرنے، ان کے ساتھ تعاون کرنے، ان کے لیے روزمرہ کی ضرورت کی اشیاء فراہم کرنے کو دین اسلام نے کار ثواب اور اپنے رب کو راضی کرنے کا نسخہ بتایا ہے۔ خالق کائنات اللہ رب العزت نے امیروں کو اپنے مال میں سے غریبوں کو دینے کا حکم دیا ہے۔ صاحب استطاعت پر واجب ہے کہ وہ مستحقین کی مدد کرے۔ دوسروں کے ساتھ بھلائی کرنا اور ایک دوسرے کی ضرورتوں کا خیال کرنا دنیا کے تمام مذاہب میں ایک اچھا کام مانا جاتا ہے۔ اسلام نے ضرورت مندوں کی ضرورتیں پورے کرنے والوں کی نہ صرف دل کی ستائش کی ہے، بلکہ انہیں اجر عظیم کی بشارت بھی دی ہے۔ مستعمل کپڑوں کو اچھی طرح سے ٹھیک ٹھاک کر کے باضابطہ پیکنگ کروا کے قابل استعمال بنایا جا رہا ہے۔ نوایت اسپورٹ ایسوسیشن کے اس عمل خیر میں جمع شدہ کپڑوں کی تقسیم شہر کے غریب بستیوں کے علاوہ اطراف کی غریب بستیوں میں بھی اس کو تقسیم کیا جائے گا۔ ہمارے اطراف میں ایسے علاقے ہیں جہاں صرف اور صرف
غریب طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگ مقیم ہیں۔ نوایت اسپورٹ ایسوسیشن کی یہ کوششیں تماموں کے لیے، خاص طور غریب طبقوں کے لیے عید کی خوشیوں کی سوغات بن کر آئی ہے۔ وہ لوگ جو عید پر کپڑے بنوانا چاہتے تھے لیکن معاشی تنگی کی وجہ سے ہمت ہار گئے تھے، انہیں نوایت اسپورٹ ایسوسیشن کے اس عمل خیر سے بڑی راحت ملے گی۔ ایک ایسا عمل جہاں پر پورے شہر کے تقریباً کئی ہزار کپڑے جمع کیے گئے، ایک ایسا عمل جہاں پر شہر کے پرانے کپڑوں کو ایک پلیٹ فارم پر لا کر رکھ دیا گیا ہے، ایک ایسا عمل جس کے تحت ہمارے کپڑے آسانی کے ساتھ ضرورت مندوں تک پہنچائے جا رہے ہیں، ایک ایسا عمل جہاں سے غریبوں کو مفت میں کپڑے دیے جا رہے ہیں۔ ان تصویروں میں جہاں 6 مہینے کے بچوں کے کپڑے جمع ہیں تو وہیں 60-70 سالہ بزرگوں کے بھی کپڑے نظر آ رہے ہیں۔ نوایت اسپورٹ ایسوسیشن این ایس اے منکی کے نوجوان طبقے کو اگر دیکھیں تو وہ ہر طرف سے اس عمل خیر میں اپنی محنتیں اور کوششیں صرف کر رہے ہیں۔ جہاں نوجوان طبقہ اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہا ہے، وہیں نوایت اسپورٹ ایسوسیشن کے ذمہ داران بھی اس کے پیچھے اپنی محنتیں اور کوششیں صرف کر رہے ہیں۔ اس کے پیش نظر ذمہ داران ان کی ہر طرف سے ان کی ہمت افزائی کر رہے ہیں اور چوطرفہ ان کی پذیرائی کی جا رہی ہے۔ ادارہ اہل منکی بھی ان تمام نوجوانوں، خصوصاً نوایت اسپورٹ ایسوسیشن کے ذمہ داران کے اس عمل خیر پر مبارکباد پیش کر رہا ہے اور دلی مبارکبادی کے ساتھ ساتھ دعائیں بھی دے رہا ہے کہ اللہ ان تماموں کی محنتوں کو قبول فرمائے۔